उस्मानिया इदारा हर आंख का तारा। अल्हम्दुलिल्लाह वकफा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिर रुसुल व खातमिल अंबिया अम्मा बाद फाऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फलम्मा बलगा मअहु सय्यद काला या बुनैया إني أرى في المنام أني ألقوك فانظر ماذا ترى قال يا راجف على ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد मोहतरम व मुअज़्ज़ज़ सामईन बुज़ुर्गों दोस्तों और अज़ीज़ों, आज मुबारक दिन है, कुर्बानी का दिन है। इन दिनों में दो अमल खुसूसी तौर पर किए जाते हैं, एक हज माशाल्लाह अदा हो गया, जिनकी किस्मत हमें था उन्होंने अदा किया, और दूसरी कुर्बानी कुछ लोग कर चुके हैं, कुछ मुल्कों में और कुछ आज कर रहे हैं, कुछ कल भी करेंगे। लेकिन इन दो अमल की जो इबरत है, कोई नसीहत है, उसको इसका जो नतीजा है वो क्या है? हज इज्तिमाईयत की दावत देता है, जैसा ये नमाज भी है, ये भी इज्तिमाईयत की दावत देती है, लेकिन इलाके के लोग आते हैं। हज एक ऐसी इज्तिमाईयत की दावत देता है जो पूरे जहान के अतराफ आलम के लोग वहाँ जमा होते हैं। इज्तिमाईयत और इत्तेफाक में अल्लाह ने बरकतें रखी हैं, जिसमें कामयाबियाँ रखी हैं। तो वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअ, तो सब लोग अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो, सब जमीया का लफ्ज़ सब इकट्ठे हो जाओ। तो जब कौम में इज्तिमाईयत पैदा हो जाती है तो उसके अंदर कुव्वत और मजबूती आ जाती है, जब कुव्वत और मजबूती आ जाती है तो फिर कोई जो है उसको हिला नहीं सकता, वो जहाँ भी जाएगी कामयाब होगी। इज्तिमाईयत हमारे अंदर बहुत कम हो चुकी है, हमारे घरों के अंदर भी इख्तलाफात होते हैं, महलों के अंदर भी इख्तलाफात होते हैं, सियासी जमातें मजहबी जमातें जो है कुछ इख्तलाफ तो इंसान की एक जो फितरत है उसमें कोई बात भी हो भी जाते हैं, तो लेकिन कुछ इख्तलाफ बड़े नुकसानदेह होते हैं, वो परेशान कुल होते हैं। तो इस हज में ये बताया गया कि तुम इज्तिमाईयत पैदा करो। हर जबान के लोग होते हैं, हर शक्ल के लोग होते हैं, हर मुल्क के लोग होते हैं हज के अंदर। इसके अंदर एक ऐसी इज्तिमाईयत होती है किसी और अमल में नहीं होती। हम कुर्बानी कर रहे हैं लेकिन हर आदमी अपने मुल्क में अपने घर में कर रहा है, लेकिन हज वहाँ होगा। वो इस वास्ते इज्तिमाईयत के लिए हज जो है ना, वो एक बेहतरीन हमारा दर्स है। हम एक तो ये इस इज्तिमाईयत के लिए क्या करना पड़ता है, उसके लिए इसार। इसार जब तक नहीं आएगा, जज्बा इसार पैदा होगा तो फिर इज्तिमाईयत भी होगी। अगर हर आदमी अपने व
منصوبے پر اپنی بات پر اڑ جائیں تو وہ اجتماعیت نہیں ہو سکتی. وہ کچھ اور کہتا ہے, یہ کچھ اور کہتا ہے, وہ بھی اڑا ہوا ہے, یہ بھی اڑا. جب تک ایک آدمی اپنے جذبات کی قربانی نہیں دے گا اس وقت اجتماعیت نہیں ہو سکتی. یہ تو ٹھیک ہے کہ کچھ احکام ایسے ہوتے ہیں اس میں جو ہے کسی کا لحاظ نہیں ہوتا, اختلاف ہوتا ہے تو ہوتا ہے, کفر شرک کی بات ہے, اس کے ہم کی سنت اور بدعت کی بات ہے, اس میں تو عالمی سنت پہ ہی قابو رہے گا, توحید پر ہی رہے. اور جناب یہ نہیں کہ پھر اجتماعیت پیدا کرنے کے لیے شرک کر لے یا بدعت کر لے یا رسومات شروع کر لے, نہیں, وہ تو ایک اٹل چیز ہے. وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والدین کی فرما برداری کرو لیکن وہ بھی اگر تمہیں کسی کفر و شرک پر آمادہ کرے تو خبردار ان کی بات نہیں مان. تو ایثار قربانی میں ہوتا ہے, قربانی ہم کرتے ہیں تو اس کے اندر ہمارے اندر ایک جذبہ آ جانا چاہیے ایثار کا, دوسرے کا لحاظ رکھ کے, تو پھر اجتماعیت پیدا ہو جائے گی. جب اجتماعیت پیدا ہو جائے گی تو پھر لیکن اس کی یہ ابتدا ہے. ابھی میں آیت پر یہ اجتماع جو ہے اپنا اصل قربانی کی ابتدا حضرت ابراہیم, حالانکہ قربانیاں پہلے بھی تھی حضرت آدم علیہ السلام سے, لیکن جو اصل قربانی یہ خاص ایثار والی قربانی ہے وہ ہے ابراہیم علیہ السلام کی قربانی. انہوں نے اپنے بیٹے کو اللہ کے حکم سے ذبح کرنے کے لیے چھری گردن پہ چلا دی. فلما اسلم وتله للجبین, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب باپ اور بیٹا دونوں ایک لک و دک صحرا کے اندر, نہ کوئی آنکھ دیکھنے والی ہے نہ زبان جو ہے داد دینے والی ہے, خدا آسمان اوپر دیکھ رہا ہے کہ یہ زمین پر ایک پہلا واقعہ ہو رہا ہے کہ ایک باپ اپنے بیٹے کے گلے پر اللہ کے حکم سے چھری چلا رہا ہے. فلما اسلم وتله للجبین, جس طرح آپ آج بک رہے اور بیل کو زمین پر لٹا کر چھری پھیرنے کے لیے جو ہے جہاں سے جو ہے یہ قربانی شروع ہے وہاں باپ اپنے بیٹے کو لٹا کر گردن پر چھری پھیر رہا ہے. فلما اسلم وتله للجبین, پھر اس وقت جو ہم کو حالات ہوں گے, پھر اس وقت باپ اور بیٹے کے جو حالات ہوں گے ان کے جذبات ہوں گے پتہ نہیں, وہ قابل بیان بھی نہیں. اس واسطے اللہ نے فرمایا وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيمُ, ہم نے آواز دی ہے جبریل جلدی جاؤ میرے خلیل سے کہہ دو قد صدقت الرؤیا انا کذلک نجزی المحسنین, آپ نے اپنے خواب کو سچ کر دکھایا ہے اور ہم اسی طرح بدلہ دیتے ہیں کہ اس کو احسان کرنے والے کو. آپ کا اتنا جذبہ ہے کہ بیٹے کو قربان کرنے کے بغیر آپ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. وَفَدَعِنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ, جبریل جلدی جلاؤ جاؤ اور ایک مینڈا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے چھری کے نیچے رکھو, وہ ذبح کرے گا تو حوصلہ آئے گا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے چھڑوا لیا, ہم نے ابراہیم اسماعیل کو قربان ہونے سے ہم نے چھڑوایا ہے, ہم نے فدیہ دیا ہے اس کا, جس طرح آپ روزے کا فدیہ دیتے ہیں جان کا فدیہ دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے فدیہ دے کے ابراہیم علیہ السلام سے اس کے بیٹے کو چھڑوا لیا. تو یہ جذبے ہمارے اندر پیدا ہوں, اس وقت چونکہ ٹائم نہیں ہوتا رفیق کا تو بات, کیونکہ ٹائم پورا ہو گیا ہے تقریباً, شروع کرتے میں صرف نماز کے بارے میں بات کر دیتا ہوں. یہ جو ہے سال کے اندر دو دفعہ یہ نماز پڑھی جاتی ہے, ایک عید الفطر کی ہوتی ہے رمضان کے آخر میں شوال کی پہلی تاریخ کو, اور دوسری یہ ذوالحجہ کی جو ہے 10 تاریخ کو یہ پڑھی جاتی ہے. یہ دو یہ واجب ہے اور اس میں صرف 6 تکبیروں کا اضافہ ہوتا ہے. جو عام نمازیں ہیں یہ نماز بھی اسی طرح پڑھی جائے لیکن 6 تکبیریں ذرا زائد پڑھی جائے گی. 3 تکبیریں پہلی رکعت میں قرآت سے پہلے ہوں گی اور 3 تکبیریں
نہ دوسری رکعت میں قرات کے بعد ہوں گی اور چوتھی تکبیر کہہ کے اس کے بعد رکوع کرنا ہوگا. اس کے بعد جس طرح نماز مکمل ہوتی ہے اس طرح نماز کو مکمل کیا جائے گا. اس کے بعد دعا ہوگی, اس کے بعد جو ہے اپنا خطبے کے بعد آپ ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہوئے اپنی قربانیاں کریں. اور قربانی جو ہوتی ہے, ایک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک صحابی آیا, اس نے کہا میں تو نماز سے پہلے قربانی کر لی. نماز سے پہلے کر لیے تو وہ قربانی نہیں بھی دوبارہ کرنا پڑے گی, وہ گوشت ہے ویسے کھا لو. تو اس واسطے نماز ادا کرنے کے بعد ہی قربانیاں ہوتی ہیں. اس واسطے جلدی کی جاتی ہے تاکہ جلدی سے جلدی لوگوں کو جو ہے قربانی کرنے کا موقع مل جائے. اور تین حصے گوشت کر کے غریبوں کو تقسیم کریں, ایک اپنے لیے رکھیں, ایک دوست احبابوں کو بھی دے سکتے ہیں. یہ ہے عام طور پر. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.